گندم اسکینڈل میں جو بھی ملوث پایا گیا اسے سزا ملے گی۔ وزیراعلی سندھ کراچی میں سینئر وزراء کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیراعلی سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ گندم کا مسئلہ پچھلے سال کیوں نہیں ہوا، گندم اسکینڈل میں جو بھی ملوث پایا گیا اسے سزا ضرور ملے گی۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ ملک کی بہتری سب سے پہلے سوچی جائے، حالات اچھے ہیں یا برے اس پر بحث نہیں کرنا چاہتا۔ دسمبر 2023 کے بعد سے حالات زیادہ خراب ہونا شروع ہوئے، عہدہ سنبھالنے کے بعد پہلی میٹنگ ہی امن و امان پر کی تھی۔ وزیراعلی کا کہنا تھا کہ جو ہتھیار چاہیے تھے فروری میں اس کی اپروول ہوئی، آپریشن میں پنجاب پولیس کی پوری مدد کی جس میں ڈاکو بھی مارے گئے، حالات میں بہتری لانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، ڈاکوؤں کے خاتمے کے لیے مقامی لوگوں سے بھی مدد لی جا رہی ہے، وفاقی حکومت کا حصہ نہیں لیکن ہر معاملے میں سپورٹ کر رہے ہیں۔